अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सब दोस्तों को रमज़ान मुबारक की पहली सहरी मुबारक हो। रमज़ान का पहला रोज़ा मुबारक हो। वेलकम करते हैं चैनल दास्तान इश्क पर। बयान आपके लिए कारी हनीफ मुल्तानी साहब का लेकर आए हैं। उन्वान है रमज़ान की पहली सहरी मुबारक और रमज़ान करीम के रोज़े की फजीलत। खूबसूरत सा बयान है, लाइक कर लें, शेयर कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ले चलते हैं आपको बयान की जानिब। इसीलिए फरमाया तुमने रोजा रखा मेरे लिए, हर इबादत का बदला फरिश्तों से दिलवाएंगे। नमाज का बदला फरिश्तों उठो महल्लात दे दो, सोने चांदी के मकान दे दो, मुश्को अंबर साफरान के गारे के बने हुए महल्लात दे दो, इतनी नहरें दे दो, इतने मकान दे दो, इतनी हूरें दे दो, ज़कात के बदले में ये दे दो, खैरात के बदले में वो दे दो। जितनी भी इबादत है सारियों का बदला फरिश्तों से दिलवाएंगे। जब आएगी रोज़े की बारी, जब रोज़े की बारी आएगी, अल्लाह फरमाएंगे फरिश्तों रोज़े का बदला देना तुम्हारे बस का कहाँ है, रोज़े का बदला जन्नत में कहाँ है, रोज़े का बदला महल्लात में कहाँ है, रोज़े का बदला जन्नतुल फिरदौस में कहाँ है। मेरे बंदे ने रोज़ा मेरे लिए रखा, उसका बदला भी मैं अपने हाथों से दूंगा। रोजे की जज़ा, रोजे का बदला, रोजे का सवाब मैं अपने हाथों से दूंगा। और एक रिवायत में यहां तक फरमाया दूंगा क्या, रोजे के बदले में मैं रब की जात मौजूद है, मांग क्या मांगता है। ओए ओए ओए, देना लेना क्या, फरमाया मैं हूं, रोजे की जज़ा मैं हूं, रोजे का बदला मैं हूं, रोजे की फजीलत मैं हूं, रोजे की जज़ा देने वाला मैं हूं, मेरी जात मौजूद है, मांग क्या मांगता है। जो रोजे नहीं रखते उन्हें क्या कदर, उन्हें तो पता ही नहीं ना। कई सफर में बीमारी में सोच लेते हैं यार कज़ा रख दूंगा, कज़ा ही निकाल दूंगा। ये मसला हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने समझाया। किसने? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने समझाया। ये जो दिल तसल्ली कर लेता है ना, सफर है कज़ा निकाल दूंगा, सफर है बीमारी है कज़ा कर दूंगा, ये है। हजरत अली शेर खुदा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक आदमी ने एक रोज़ा कज़ा कर दिया, एक आदमी ने रमज़ान के महीने में रोज़ा कज़ा कर दिया, फिर उसकी कज़ा निकालने के लिए रोज़े रखने लगा। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ुबान से ये मालूम हुआ और रिवायत के ये अल्फाज हैं कि सर्दी गर्मी एक दिन भी ना छोड़े, 100 बरस तक रोजे रखता रहे। हजरत अली कसम खा के फरमाते हैं रमजान के रोजे की बरकत को फिर भी शामिल नहीं हो सकता। 100 साल कभी भी तरक ना करे, सर्दी गर्मी सफर हदर रखता रहे। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का ये फैसला है। 100 साल रखने के बाद भी रमजान के एक रोजे में जो बरकत मिलनी थी, जो रहमत मिलनी थी, जो अल्लाह की करीमी हासिल होनी थी, वो 100 साल के बाद भी नहीं हो सकती। इसलिए क्या मालूम है अल्लाह पाक कितनी करीमी फरमाने के लिए तैयार हैं। इस माह मुबारक में नमाज का सवाब 27 गुना 700 गुना बढ़ा दिया जाता है। नफिल का दर्जा फर्ज के बराबर और फर्ज 700 फर्ज के बराबर। एक मर्तबा सुबहान अल्लाह को 700 मर्तबा सुबहान अल्लाह कहने का सवाब। इसलिए मुझे शिकवा है मर्दों से औरतों से कि रमजान के कई रोजे चले गए, काम भी करो, कपड़े की सिलाई भी करती रहो, बर्तन भी धोती रहो, रोटी पकाती रहो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम, इस्तिग़फ़ार, दुरूद शरीफ, जुबान कुछ ना कुछ करती रहे। मगर ये मैंने बयान कर दिया और आप लोगों ने सुन लिया, है बड़ा मुश्किल। हाँ, छोकरी काम करती हुई या लड़के काम करते हुए क्या नहीं करेंगे, जब 80 साल का बुढ़ा भी बैठा हुआ ले बड़े मियाँ कब्र की तैयारी कर रहे हैं, कब्र में लत्तें लटक रही हैं और कंजरी अंदर घुसी हुई है।
बाज मर्तबा तो मुंह से ढोलक भी बड़े मियां बजाते हैं, नहीं उंगली पैर कुछ न कुछ मारते रहते हैं। हाय हाय, कौन सा वक्त आएगा तेरा तैयारी करने का। इसलिए मजजूब कहता कि हुस्न जाहिर पे अगर तू जाएगा, हुस्न जाहिर पे अगर तू जाएगा, आलम पानी से धोखा खाएगा। ये मुनक्कश सांप है डस जाएगा, वरना फिर याद रख, वरना फिर पछताएगा। ये जितने भी औरतों के शैदाई हैं, आंखों के शैदाई, चेहरे की शैदाई, होठों की सुर्खी के पे मरने वाले, आंखों की स्याही पे मरने वाले, चाल पे, टोर पे, सुडूल पे, जितने भी ये मरने वाले लोग हैं, इन सब को पता है कि दुनिया कहां तक है और किस हाल तक है। वो परवरदिगार जिसने तुझे पैदा किया, पिछले साल रमजान के महीने में, आज के दिन में करोड़ों आदमी जिंदा था, खा रहे थे, पी रहे थे, बदमाशी कर रहे थे, चोरी कर रहे थे, लोफरी कर रहे थे, रिश्वत बटोर रहे थे। साल भर में मुख्तलिफ बहानों से इराक के जंग में, एक्सीडेंटों में, मुसीबतों में, बीमारियों में, अस्पतालों में न जाने कितने मर गए। अगले साल तुम मर जाओगे। तौबा नहीं करते? कौन सा वक्त आएगा जब तुम तौबा करोगे? रूठे रब को मना, कुरान की तिलावत कर। अल्लाह फरमाते हैं रमजान कुरान यशवान इला यौमिल मीज़ान। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रमजान और कुरान दोनों सिफारिशी हैं, पक्के दोस्त बना लो, पक्के दोस्त बना लो, वफादार दोस्त। इतने वफादार, यूं आता है किताबों में, घर वाले, खानदान, कबीला, बिरादरी, औलाद, वो बच्चे जिन पे मरा करता था, वो बच्चे जिन पे रात दिन मरता था, वो भी कब्र में डाल के चले गए, सब रुखसत हो गए। नकीरैन कब्र में आने वाले फरिश्ते जमीन फाड़ते हुए आ गए और उन्होंने सवालात की बौछार की। तो वहीं एक नौजवान बैठा होता है, सीने पे हाथ रख के कहता है घबराना, जवाब मैं दूंगा, तू घबराइयो ना, मैं जवाब दूंगा तेरी तरफ से। उनने कहा भाई खानदान, बीवी, बच्चे, भाई, दामाद, भांजे, भतीजे सारे तो फेंक के चले गए, तू कौन है? उन्होंने कहा याद कर, मैं वो हूं जिसको पढ़ता हुआ सुबह को उठा करता था और जिसको पढ़ता हुआ सोया करता था। मैं अल्लाह का कुरान हूं, जिससे तूने यारी लगाई थी, जिससे तूने दोस्ती लगाई थी, बेवफा नहीं हूं। सब चले गए, मैं नहीं जाऊंगा, जब तक तुझे जन्नत में न पहुंचा दूं तेरे साथ रहूंगा। सूरह तबारक लगी हूं, जिसको पढ़े बगैर तुझे नींद नहीं आती थी। आज कुरान पढ़ने की फुर्सत नहीं है, कुरान पढ़ने का मिजाज नहीं है, अल्लाह अल्लाह करने का मिजाज नहीं है। जिन्होंने अल्लाह अल्लाह की वो ऐसे लोग थे, अल्लाहु अकबर, इमाम ज़ैनुल आबिदीन रहिमहुल्लाह, हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु का बेटा। सर्दी का मौसम है, यख मौसम है, अंगीठी में कोले सुलगाकर अंदर रख लिए, दरवाजा बंद कर दिया, नफलों की नीयत मान कर कुरान करीम की तिलावत शुरू कर दी। कोलों में आग लगी, आग कोला चटखा, सामान में आग लगी, छत जल गई, मकान जल गया, घर जल गया। लोगों ने शोर मचाया, हजरत दरवाजा खोलो, हजरत दरवाजा खोलो। यकीन हो गया हजरत शहीद हो गए, हजरत जल गए। दरवाजा तोड़कर लोगों ने जाके देखा, फातिमातुज़ ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा का पोता, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का पोता, हजरत हुसैन का बेटा रजी अल्लाह ताला अन्हु, इमाम ज़ैनुल आबिदीन मुसल्ले पे खड़ा हुआ, इत्मीनान से कुरान की तिलावत कर रहा है। लोगों ने कहा हजरत जी सामान जल गया, छत जल गई, आपने नमाज खत्म ना की। फरमाया रे बोलो, जो आग बंदे बुझा दे, जिस आग को मिट्टी बुझा दे, जिस आग को पानी बुझा दे,
میں اس کے فکر میں تھوڑا ہی تھا، میں تو اس فکر میں تھا، اس آگ کی فکر میں کھڑا تھا جسے عمل کے سوا کوئی شے نہیں بجھا سکتی۔ میں جہنم کے دردناک عذاب کی وجہ سے پریشان تھا، اس لیے مجھے پتہ ہی نہیں، سامان جل گیا، چھت جل گئی، مکان جل گیا، میں قرآن کی تلاوت کر رہا تھا، میں نماز میں تھا، مجھے کوئی پتہ نہیں۔ کبھی لوگ ایسی نماز پڑھتے تھے انہیں کوئی پتہ نہیں چلتا تھا۔ اب تو مجھے کہ دوست ایک دن بتا رہا تھا کہ اگر ادھار لکھنے بھول جاؤں نا تو آ کے نیت باندھ لیتا ہوں، سب یاد آ جاتے ہیں۔ دکان کے ادھار اگر یاد نہ رہے لکھنے، یوں کہ مسجد میں جا کر نیت باندھ لیتا ہوں، فوراً یاد آ جاتا ہے کہ فلاں کی طرف اتنے پیسے ہیں، فلاں کی طرف اتنے پیسے ہیں۔ یہ اچھا طریقہ یاد آ گیا، نماز کی نیت باندھی تو ادھار یاد آ گئی۔ ہم لوگوں کا یہی اثر ہوگا اور کیا ہوگا۔ وہ تو اور لوگ تھے جنہوں نے رمضان کے روزے 3 دن فاقے پہ فاقہ، فاقے پہ فاقہ، اور پھر روزہ نہیں چھوڑا۔ صحابہ کرام کے ایسے گھر ہیں پتے چبانے کے لیے نہیں ہے، کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں، روزے پہ روزہ، روزے پہ روزہ، پھر بھی روزہ نہ چھوڑا۔ آج اللہ تعالیٰ نے ہزاروں نعمتیں عطا کی ہیں، ہزاروں کھانے، ہزاروں پینے کے لیے، پھر بھی اگر روزہ نہ رکھے تو اس سے بڑا لعنتی کوئی نہیں۔ اور علل اعلان کھانے پینے والے کے بارے میں تو فقہا نے بڑی تاکید لکھی ہے۔ جو سگریٹ پیتا پھرے، بیمار ہے، شرعی عذر بھی ہے، روزہ نہیں، بلکہ عورت مینٹلی کورس کی وجہ سے روزہ نہیں رکھ سکتی، جائز نہیں ہے روزہ رکھے، لیکن پھر بھی حکم ہے، ٹھیک ہے میرے حکم سے تجھے یہ عذر پیش آیا، لیکن احترام رمضان تجھے بھی رکھنا پڑے گا، رمضان کا اکرام تجھے بھی کرنا پڑے گا، خبردار لوگوں کے سامنے کھاتی پیتی پھری تو۔ جو خدا زچہ کو، مینٹلی کورس والی عورت کو علل اعلان نہیں کھانے دیتا اور منع کرتا ہے کہ تو بھی احترام کر، یہ 2 من کی لاش، یہ بڑے بڑے نوجوان، یہ بڑے بڑے آفیسر، یہ بڑے بڑے دولت مند جو علل اعلان کھاتے پھرتے ہیں، خدا کی قسم اگر اسلام کی حکومت ہو ان کے سر قلم کر دیے جائیں۔ رمضان کا احترام شاعر اللہ کی وجہ سے فرض ہے احترام کرنا۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ آج کا مسلمان نہ رمضان جانے نہ غیر رمضان جانے، انہوں نے ایک ہی کر دیے۔ اس مہینے میں رمضان کے روزے کا ثواب تو ہے ہی، نفل کا ثواب بھی بڑھا دیا جاتا ہے، خیرات کا ثواب بھی بڑھا دیا جاتا ہے، زکوٰۃ کا ثواب بھی بڑھا دیا جاتا ہے۔ دلی میں ایک آدمی تھا، اس کا باپ مالدار آدمی تھا لیکن بڑا بخیل تھا، اولاد کو خرچنے کے لیے پیسے نہیں دیتا تھا، مر گیا، موت آ گئی۔ بیٹا بڑا کھندکی تھا، ترش روح طبیعت کا، تلخ طبیعت کا تھا، اشرفیوں کا تھیلا بھرا اور قبر میں رکھ دیا، تو نے زندگی میں ہمیں کھانے کو نہیں دیا، لے اپنے ساتھ ہی لے جا، اپنے ساتھ ہی لے جا، قبر میں رکھ آیا۔ بعد میں پریشانی ہوئی، یار میں نے کوئی عقل مندی کی، باپ کیا ان کو گن رہا کوئی، یا باپ کوئی خرید و فروخت کر رہا ہے، غلطی کری، زندگی میں تو اس نے نہ دیے، مرنے کے بعد تو وہاں رکھایا، پاگل ہے۔ اب تو کام آ جاتے، اب تو بچوں کے کام آنے تھے نا، خود ہی فیصلہ کر لیا، چلو اب کون سا اس نے خرچ کر لیے ہیں، قبر کھود کے نکال لاتے ہیں۔ رات کو گیا، کسی لے گیا، قبر کھودنے کا انتظام لے گیا اور روشنی کا بھی انتظام کر کے لے گیا۔ وہاں جا کے جب قبر کھودی، لحد کھول لی تو اس نے تو تھیلا بھر کے رکھا تھا نا اشرفیوں کا، اب کہتا ہے کہ سر سے لے کر پاؤں تک ایک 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 کر کے اشرفی، جس طرح عورتیں ستارے تاکتے ہیں دوپٹوں پہ، سارے جسم پہ یوں لگی، اللہ، سارے جسم پہ یوں لگی ہوئی ہے۔ تو ماتھے پہ جو لگی تھی اس کو اتارنے کے لیے یہ 2 انگلی میں نے لگائی، کہتا او ہو اتنی آگ لگی، سب کچھ چھوڑ وہیں اور قبر کو بند کر، اور پھر دہی میں رکھتا تھا، منہ میں رکھتا تھا، دواؤں میں رکھتا تھا، چین نہ آیا۔
آخرکار شاہ عبدالعزیز دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں گیا اور جا کے کہنے لگا حضرت پتہ نہیں میری انگلیوں میں کوئی چیز نکلتی ہے، ملا پھوڑا پھنسی، یہ کیا ہے، چین نہیں آتی، آگ لگی ہوئی ہے رات دن۔ اللہ والے نے کچھ پڑھا اور دم کر کے پوچھا اب بھی ہے؟ انہوں نے کہا اسی طرح ہے۔ پھر شاہ صاحب نے کچھ پڑھا اور دم فرمایا اب بھی ہے؟ کہنے لگا اب بھی ویسے ہی ہے۔ پھر تیسری مرتبہ دم کیا، پوچھا اب بھی ہے؟ انہوں نے کہا جی کوئی فرق نہیں پڑا۔ فرمایا جھوٹ بولتے ہو، یہ ملا نہیں، پھوڑا نہیں، پھنسی نہیں، یہ اور کوئی تکلیف نہیں، جہنم کی آگ ہو سکتی ہے، جہنم کی آگ ہو سکتی، جہنم کی آگ ہو سکتی ہے بس، اور کوئی چیز ایسی نہیں جو کم نہ کرے، کم نہ کرے۔ پھر بتا دیا جی شرماتا نہیں بتاتا ہوں، باپ کی قبر میں گیا تھا، اس طرح کر کے پیسے رکھے تھے، باپ زکوٰۃ نہیں دیتا تھا، میں نے اتارنے کی کوشش کی، فرمایا اب تو ایک ہی دوا ہے، جا وضو کر 2 رکعت نفل پڑھ اور بعد میں اللہ کی قدرت کو یاد کر کر کے آنسو بہا، آنکھوں سے نکلا ہوا پانی ان انگلیوں کو مل لے، تب خیر آوے گی۔ نہ اس کی دوا ہے، نہ دریا میں، نہ سمندر میں، نہ خشکی میں، نہ ڈاکٹروں پہ، نہ طبیبوں پہ، نہ حکیموں پہ، کسی پہ اس کی دوا نہیں ہے، اس کی دوا آنکھوں میں ہے، اللہ سے ڈر کر آنسو بہا اور وہ مل لیا۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مبارک ہے وہ آنکھ جو اللہ کے قہر سے ڈر کے روتی ہو، جہاں جہاں آنکھوں کا پانی لگ جاتا ہے جہنم کی آگ حرام کر دی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کے روزے، سب کی تلاوت، سب کی عبادت قبول فرمائے، آمین۔ جن حضرات نے آمین۔ مدرسے کے سلسلے میں زکوٰۃ وغیرہ کے پیسے جمع کرانے ہوں وہ علیحدہ جمع کرائیں، زکوٰۃ خیرات کو بھی۔ بے شک بہت سارے لوگوں نے بیماروں کے لیے کہا ہے، اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ دوستو، حضرت علامہ مولانا قاری محمد حنیف ملتانی صاحب کا یہ بیان تھا آپ لوگوں کے سامنے۔ ماہ رمضان المبارک کا پہلا روزہ مبارک تھا، آج ماہ رمضان المبارک کی پہلی سحری تھی۔ رمضان المبارک کے پہلے روزے کے حوالے سے قاری حنیف ملتانی صاحب کا یہ بیان تھا۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ بیان پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو یہ بیان پسند آیا ہے، رمضان المبارک کا پہلا روزہ، رمضان المبارک کی پہلی سحری کے حوالے سے، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ہمارے چینل داستان عشق کو، اور ویڈیو کو لائک کر لیں۔ انشاءاللہ آپ کے لیے ایسے ہی بیانات لاتے رہیں گے قاری حنیف ملتانی صاحب کے۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ، سبحان اللہ۔ ماہ رمضان کی آمد ہو چکی ہے، عظمتوں والا مہینہ سایہ فگن ہو چکا ہے۔ اس ماہ مبارک میں رب ذوالجلال اپنی رحمتوں کی برسات فرماتا ہے اس جہان دنیا پر، اور اللہ پاک اپنے بندوں کو موقع دیتا ہے کہ ایک بار پھر بندے میرے پاس آ جائیں اور میرے بندے مجھ سے جو ہے معافی طلب کریں، تو پھر میں ان کو معافی عطا کروں۔ رب ذوالجلال اس مہینے کا یہ بھی جو ہے وجہ ہے کہ اس مہینے میں رب ذوالجلال اپنے بندوں کو بخشنا چاہتا ہے، اپنے بندوں کی بخشش کرنا چاہتا ہے، اور یہ ایک وسیلہ بناتا ہے، ایک بہانہ بناتا ہے اپنے بندوں کے لیے کہ میرے بندے آئیں اس رمضان المبارک میں اور اس رمضان کریم کی برکتیں لوٹیں، اس رمضان میں ڈھیروں عبادات کریں، اس رمضان المبارک میں میرے بندے آئیں اور روزہ رکھیں اور میرے حکم کے مطابق پیاسے رہیں، بھوکے رہیں، اور جو ہے ان کے پاس کھانا بھی ہوتا ہے، پینا بھی ہوتا ہے، سب کچھ میسر ہوتا ہے، لیکن میرے حکم کے مطابق یہ میرے بندے بھوکے بھی رہتے ہیں،
پیاسے بھی رہتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ رب ذوالجلال اپنے بندوں سے ایک اپنے حکم کی تابعداری کروا رہا ہے، اور رب ذوالجلال اس ماہ مبارک میں جو ہے لاکھوں کروڑوں لوگوں کی، اربوں لوگوں کی بخشش فرماتا ہے، کیونکہ جب رب ذوالجلال دیکھتا ہے کہ ایک بندہ صرف میرے لیے میرے حکم کے مطابق اپنے آپ کو جو ہے تکلیف میں پہنچا رہا ہے اور جو ہے صبر کر رہا ہے میرا بندہ میرے لیے میرے حکم کے مطابق، تو پھر رب ذوالجلال اس کو اجر بھی ایسا دیتا ہے۔ رب ذوالجلال ارشاد فرماتا ہے کہ میرے بندو، باقی ہر جو نیکی کرتے ہو، جو کام کرتے ہو، اس کا اجر و ثواب جو ہے فرشتے دیں گے، لیکن روزہ ایک ایسی چیز ہے جس کا اجر و ثواب میں خود رب ذوالجلال دوں گا، اور روزے کا بدلہ اور روزے کا اجر جو ہے میں خود رب ذوالجلال ہوں۔ اللہ اکبر، کیا شان ہے اس روزے کی۔ تو آئیے دوستو، اس رمضان المبارک میں عہد کریں کہ باقی جو روزے جتنے بھی باقی ہیں تو ان روزوں کو مکمل رکھیں، اور اس رمضان المبارک میں اپنے رب کو راضی کریں۔ امید ہے اللہ پاک ہم سب کو رمضان المبارک کے جو ہے رمضان کے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ دوستو، آپ کے لیے ایسے ہی لاتے رہیں گے قاری غنی ملتانی صاحب کے بیان۔ یہ قاری صاحب کا انتہائی خوبصورت سا اور ایک شارٹ سا کلپ تھا۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ بیان پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو بیان پسند ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ بیان میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ رمضان مبارک کے حوالے سے۔ تو تب تک اللہ حافظ۔